لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله سبحانه وتعالى في كلامه المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير أملا وقال النبي صلى الله عليه وسلم إذا مات الإنسان انقطع عنه عمله إلا من ثلاث إلا من صدقة جارية أو علم ينتفع به أول من صالح يدع له محترم بزرگو معزز دینی ملی بھائیو ہر قسم کی حمد و ثنا تعریف و توصیف بڑائی و بزرگی و کبریائی حمد و ستائش اس اللہ رب العالمین کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہم سب کو اس دار فانی کے اندر پیدا فرمایا اور پیدا کر کے یوں ہی بیکار اور بے فائدہ نہیں چھوڑا بلکہ ہماری رشد و ہدایت کے لیے بے شمار وانگن انبیاء اور رسل کو مبعوث فرمایا اور سب سے آخر میں خاتم النبیین سید المرسلین افضل البشر محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو مبعوث فرمایا جن کے ہم اور آپ امتی ہیں جن پر اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنے پسندیدہ دین یعنی دین اسلام کو مکمل اتارا اور جن پر اللہ سبحانہ وتعالی نے اپنی آخری کتاب قرآن مجید کو مکمل نازل فرمایا ایسے نبی پر بے شمار درود و سلام نازل ہوں صلی اللہ علیہ وسلم محترم حضرات آج اس دنیا کے اندر انسان کے نزدیک دو چیزیں بہت ہی محبوب اور بہت ہی اہمیت کی حامل ہے ایک اولاد اور دوسرے مال و دولت ان دونوں
انسان کوشاں رہتا ہے اور انسانوں میں سے اکثریت کا طبقہ ایسا ہے کہ بس انہی کے حصول کو اور ان کے پا جانے ہی کو اپنی زندگی کا مقصد سمجھتا ہے، لیکن مسلمانوں میں اللہ سبحانہ و تعالی نے اہل ایمان کو اور مسلمانوں کو متنبہ کیا ہے کہ یہ اولاد اور یہ مال جن سے محبت کرنا اور جن کو حاصل کرنا یہ فطرت انسانی میں داخل ہے، لیکن اللہ سبحانہ و تعالی نے اہل ایمان کو متنبہ فرمایا کہ وہ ان سے بہت زیادہ محبت کرنے میں اور بہت زیادہ ان کو ترجیح دینے میں جو ہے احتیاط برتے۔ اللہ سبحانہ و تعالی نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا لا تلہکم اموالکم ولا اولادکم عن ذکر اللہ، کہ اے مومنوں، اے اہل ایمان، ایمان والوں، تمہاری مال و دولت اور تمہاری اولاد تمہیں اللہ کے ذکر سے، اللہ کی یاد سے غافل نہ کر دیں، تمہیں آخرت سے اور اسی طریقے سے اللہ کے ذکر کی عمومیت کے لحاظ سے، نماز سے اور دیگر عبادات الہی سے تمہیں غافل نہ کر دیں۔ اولاد کی محبت میں اور مال کی محبت میں ہم پڑھ کر کے اللہ کی عبادت سے غافل نہ ہو جائیں۔ اللہ سبحانہ و تعالی نے فرمایا وَمَن يَفْعَلْ ذَٰلِكَ فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ، جو لوگ ایسا کریں گے یعنی اولاد کی محبت میں اور بیوی بچوں کی محبت میں اور اسی طریقے سے مال اور جائیداد کی محبت میں آ کر کے اللہ کی ذکر سے، اللہ کو یاد کرنے سے، نماز کی ادائیگی سے، قرآن مجید کی تلاوت سے اور دیگر عبادات الہیہ سے غافل رہیں گے فَأُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ، تو ایسے لوگ خسارہ اٹھانے والے ہیں، ایسے لوگ نقصان اٹھانے والے ہیں۔ میرے بھائیوں، یہ نقصان بظاہر دنیا کے اندر ہماری آنکھوں سے نظر نہیں آتا یا ہماری نظروں سے یہ نقصان دنیاوی آنکھوں سے جب ہم دیکھتے ہیں تو اوجھل نظر آتا ہے، بلکہ حال ہمارا یہ ہے کہ مال کی زیادتی اور اسی طریقے سے اولاد کی زیادتی پر کبھی فخر و مباحات اور غرور و گھمنڈ کے شکار ہو جاتے ہیں، لیکن قیامت کے دن یہ خسارہ اور یہ نقصان اور یہ گھاٹا نظر آئے گا اگر ہم ان اولاد کی محبت میں، مال و جائیداد کی محبت میں جس طرح بھی اللہ نے نوازا ہے اس میں مشغول رہ کر کے دنیا ہی کو ترجیح دیا اور اللہ کی یاد کو اور اسی طریقے سے نماز کی ادائیگی سے، قرآن مجید کی تلاوت سے غافل رہے تو ہم قیامت کے دن خسارہ اٹھانے والوں میں سے ہوں گے، نقصان اٹھانے والوں میں سے ہوں گے اور کبھی افسوس مریں گے کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے وہ منظر کھینچا کہ ما ابن عنی مالیا حلق عنی سلطانیا، کہ میرے مال نے مجھے کوئی فائدہ نہیں پہنچایا، دنیا کے اندر مجھے لوگ بہت زیادہ مالدار کہا کرتے تھے، سیٹ ساہوکار اور اسی طریقے سے وقت کا بہت بڑا جو ہے مالدار کہا جاتا تھا، لیکن اگر اس مال کی محبت میں
अपनी आखिरत को बर्बाद कर दिया, अपनी जो है आने वाली जिंदगी को बर्बाद कर दिया, और जायज़ो नाजायज हलाल और हराम की तमीज नहीं की, तो यही माल कल कयामत के दिन हमारे कुछ काम नहीं आएगा। बड़ी बच्ची उस दिन कभी अफसोस मनते हुए कहेंगे, मां अपना नहीं मालिया, मेरे माल ने मुझे अल्लाह के दरबार में कोई फायदा नहीं पहुंचाया। हलक अन्नी सुल्तानिया, मेरी जो सल्तनत थी, मेरा जो गलबा था लोगों पर, जो पावर था, उसी ने हमको हिला को बर्बाद कर दिया। और वो मंजर जो अल्लाह सुबहानहु व तआला ने औलाद और बीवी बच्चों के बारे में खींचा है, अल्लाह सुबहानहु व तआला ने फरमाया, यौमा यफिरुल मर्उ मिन अखी व उम्मी व अबी व साहिबतिही व बनी लिकुल इमरीन मिनहुम यौमइदिन शान युग्नी। भाई भाई से भागेगा, अपने बेबाप से भागेगा, अपनी औलाद से भागेगा, अपने बीवी बच्चों से भागेगा, तो मेरे भाइयों अल्लाह सुबहानहु व तआला ने सूरह कहफ की जो आयत करीमा आपके सामने तिलावत की गई है, उसमें अल्लाह सुबहानहु व तआला ने हम सबको मुतनब्बिह किया है और वजाहत के साथ बयान कर दिया है कि अल माल वल बनून ज़ीनतुल हयातिद दुनिया, कि ये मान ये दौलत ये जायदाद और औलाद जिसमें लड़के और लड़कियां बच्चे और बच्चियां सब दाखिल हैं, ज़ीनतुल हयातिद दुनिया, दुनियावी जिंदगी की ज़ीनत, दुनियावी जिंदगी की ज़ेबो आराइश है। और एक जगह अल्लाह सुबहानहु व तआला ने कुरान में बयान फरमाया, इन्नमा अमवालुकुम व औलादुकुम फितना, कि तुम्हारे माल और तुम्हारी औलाद ये तुम्हारे लिए फितना है, आजमाइश है, लिहाजा इनसे एहतियात बरतना और इनसे होशियार रहना जरूरी है। तो अल्लाह सुबहानहु व तआला ने इन आयतों में हमारी दुनिया के अंदर जो अल्लाह सुबहानहु व तआला ने माल दिया है, जो औलाद दिया है, कहने का मकसद ये है कि हम इनकी मोहब्बत में पढ़ करके, इनकी चाहत में पढ़ करके और इनको खुश करने के लिए अपने रब से दाखिल ना हूं, अपने रब से नफरत न बरतें और अपने रब को नाराज न करें। मेरे भाइयों अल्लाह सुबहानहु व तआला ने आखिरी आयतों में बयान फरमाया, वल्बाकियातुस सालिहातु खैरुन इंदा रब्बिका थवाबन व खैरुन अमला। अल्बाकियातुस सालिहात यानी हमेशा हमेशा बाकी रहने वाले सालिह आमाल, ये तुम्हारे रब के पास अंजाम के लिहाज से और सवाब के लिहाज से बेहतर है। अल्बाकियातुस सालिहात, इसी को हमें मेरे भाइयों अपनी जिंदगी में तरजीह देना है, बल्कि हमारी जिंदगी का मकसद और हमारी तकदीर का मकसद यही है कि हम ज्यादा से ज्यादा नेक और सारे आमाल अपनी जिंदगी में करते जाएं। अल्लाह सुबहानहु व तआला ने फरमाया, तबारकल्लज़ी बियदिहिल मुल्क व हुवा अला कुल्लि शैइन क़दीर अल्लज़ी ख़लक़ल मौत वल हयाता लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, ताकि वो तुमको आजमाए कि तुम में बेहतरीन अमल करने वाला कौन है। अल्बाकियातुस सालिहात की तफसीर करते हुए मुफस्सिरीन कहते हैं कि इससे मुराद जो है पंच वक्ता नमाजें हैं, और बाद मुफस्सिरीन कहते हैं इससे मुराद जो है ला इलाहा इल्लल्लाह सुभानअल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह वल्लाहु अकबर है, और बाद दीगर रिवायतों की रोशनी में मालूम होता है कि वला हौला वला
مطلب اللہ ہی جو ہے الباقیات الصالحات میں داخل ہیں, اور الباقیات الصالحات کا جو عمومی معنی تفسیر کے اندر موجود ہے وہ یہ ہے کہ ایسے صالح اور نیک اعمال ہیں جن کے ذریعے اللہ کا تقرب حاصل کیا جا سکے, اللہ کی قربت حاصل کی جا سکے. تو اس کے اندر پنج وقتہ نمازیں, روزے اور زکات, حج اور تمام اعمال صالحہ جو قرآن حدیث کے موافق ہیں وہ سب اس کے اندر داخل ہیں. اور اسی طریقے سے اذکار مسنونہ وہ سب جو ہے ان کے اندر داخل ہیں. تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہمیں آخرت کی زندگی کے لیے تیاری کرنی چاہیے, اور وہ تیاری اور وہ فکر ہمیں کیسے کرنا ہے, الباقیات الصالحات کے ذریعے نیک اور اچھے اعمال کو کر کے آخرت کی زندگی کے لیے جو ہے بھیجنا اور آخرت کی زندگی کے لیے تیاری کرنا, یہ ہماری زندگی کا عین مقصد ہے. میرے بھائیو, یہ دنیا اور دنیا کے اندر کی تمام چیزیں کیا ہیں؟ فانی ہیں, ختم ہو جانے والی ہیں, ان کو زوال ہے, ایک نہ ایک دن جو ہے یہ فنا ہو جائیں گی, ختم ہو جائیں گی. جیسا کہ اللہ سبحانہ و تعالی نے فرمایا کل من علیہا فان, تمام وہ چیزیں جو اس سرزمین پر ہیں وہ ختم ہو جانے والی ہیں, فنا ہو جانے والی ہیں. اللہ سبحانہ و تعالی نے فرمایا کل نفس ذائقت الموت, کی ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے. فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز, کہ جو شخص جہنم سے بچا لیا گیا اور جہنم سے بچا لیا گیا اور جنت میں داخل کر دیا گیا وہی کامیاب ہے. میرے بھائیو, آج دنیا کے اندر ہم اور آپ دیکھیں کہ کسی کو کوئی انعام مل جائے, کوئی ایوارڈ مل جائے, کوئی جو ہے میڈل مل جائے, یا اسی طریقے سے کسی بڑی شخصیت کے ہاتھ سے اسے تمغے کا کامیابی دیا جائے یا انعام کسی کے ہاتھ سے دیا جائے, تو وہ پہلے دنیا کے اندر فخر محسوس کرتا ہے, لوگ اسے اور مزید انعامات کی بارش کرتے ہیں, کھیل کود کے میدان ہوں اور بھی پڑھنے لکھنے کے میدان ہوں اور بھی دیگر فنون میں اور دیگر جو ہے علوم میں اسے مختلف نوازشیں اور اکرامات سے کیا جاتا ہے. لیکن آج ہماری فکر جو ہونی چاہیے, ایک مومن کی جو فکر ہونی چاہیے وہ یہ کہ اسے آخرت کی کامیابی مل جائے, اور وہ کامیابی جو ہے جنت کی شکل میں ہے, وہ کامیابی دائمی کامیابی ہے, ابدی کامیابی ہے. آج افسوس یہ ہے کہ ہم اور آپ اولاد کی محبت میں پڑھ کر کے, مال کی طلب اور اس کی تلاش اور جستجو کی محبت میں پڑھ کر کے آخرت کو بالائے طاق رکھ دیے ہیں, الباقیات الصالحات کے لیے ہمیں فکر نہیں ہے اور آخرت کی تیاری کی ہمارے اندر کوئی جذبہ نہیں ہے. میرے بھائیو, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو شخص فجر کی نماز با جماعت پڑھ لے تو وہ اللہ کی نگرانی میں ہو جاتا ہے. ذرا ہم اپنے آپ کا, اپنے معاشرے کا, اپنے گھر کا, اپنے کنبے کا, اپنے خاندان کا جائزہ لیں کہ ہماری ایک کثیر تعداد ہے, ہماری ایک افراد خاندان میں, مسجد کے پڑوس میں, مسجد کے اطراف میں ایک کثیر تعداد ہے, ایک بھاری تعداد ہے, لیکن ہماری تعداد مسجدوں میں نظر نہیں آتی, ہماری تعداد صفوں میں نظر نہیں آتی. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نیند کو ترجیح دے رہے ہیں, ہم جو ہے اپنے آرام کو ترجیح
کو نصیحت کرتے ہوئے کہتا ہے کہ تم ڈیوٹی کے لیے دفتر میں یا اپنے آفس میں وقت سے پہلے جاتے ہو؟ جی سفر پر جانا ہے ایئرپورٹ یا اسی طریقے سے ریلوے اسٹیشن وقت سے پہلے گھنٹوں جانے کی کوشش کرتے ہو، لیکن مسجد میں جانے کے لیے کہتے ہیں نیند آ رہی ہے، رات میں دیر سے سویا ہوں، غفلت اور اس طریقے سے جو ہے ناکامی اور نامرادی کی باتیں کرتے ہو۔ اللہ سبحانہ و تعالی نے ایسے ہی لوگوں کے بارے میں فرمایا بل تؤثرون الحیاۃ الدنیا والآخرۃ خیر وابقا، بلکہ تم تو دنیاوی زندگی کو ترجیح دیتے ہو اور حالانکہ آخرت خیر سب سے زیادہ بہتر ہے، وابقا اور سب سے زیادہ باقی رہنے والا ہے۔ آج ہم ایک دنیا کی کوئی چیز خریدنے جاتے ہیں تو ہماری یہ کوشش ہوتی ہے کہ بہترین کوالٹی کا ہو، زیادہ پائیدار ہو، زیادہ چلنے والی ہو، اور آج افسوس یہ ہے کہ ہم نے آخرت کی زندگی کو جو سب سے زیادہ بہتر ہے، سب سے زیادہ باقی رہنے والی ہے، دائمی اور ابدی ہے، اس کو پسے پشت ڈال دیا ہے۔ آج اگر ہمارے پاس رات کے اندر ٹیلی فون آ جائے کہ فجر میں مال کی گاڑی آ رہی ہے، بزنس کرتے ہوئے یا کاروبار کرتے ہوئے یہ اعلان آ جائے، یہ اطلاع آ جائے، تو ہم وقت سے پہلے، وقت موعود سے پہلے جا کر کے دکان کا شٹر اٹھا کر کے مال کا انتظار کرتے ہوتے ہیں۔ آج ہماری مسجدوں سے، آج ہمارے ممبروں میں احرام سے اور لاؤڈ اسپیکر کے ذریعے حی علی السلام، حی علی الفلاح اور کامیابی کی طرف اور نماز کی طرف مؤذن اعلان کرتا ہے، ندا دیتا ہے، بغائے تو حل خیر اور بھلائی اور نماز اور آخرت کی طرف بلاتا ہے، لیکن ہماری نیند کا، نیند کے طلبہ کا یہ عالم ہے کہ اور ہم زیادہ خواب خرگوش میں، خواب خرگوش میں ایسا مست ہو جاتے ہیں کہ شیطان کہتا ہے نوم کا طویل، لیل کا طویل، نم سو جاؤ، تیری رات کو ابھی اور لمبی ہے، تیری رات اور لمبی ہے۔ میرے بھائیو حدیث کی روشنی میں نتیجتاً یہ ہوتا ہے وَيَقُولُ الشَّيْطَانُ فِي أُذُنَيْهِ، اللہ کے رسول نے فرمایا کہ شیطان اس کے دونوں کان میں خطا کر جاتا ہے۔ خلاصہ یہ ہے کہ دونوں کان میں پیشاب کر دیتا ہے میرے بھائیو، فجر کی نماز میں بات نہ کر کے، وہی وسوسے ڈالتا ہے، وہی دلاسا دیتا ہے، سو جا تیری رات بڑی لمبی ہے، اور پھر انجام کے لحاظ سے اس کے دونوں کان میں نجاست پھیلا دیتا ہے۔ جو ہمارا کھلا دشمن ہے، جو ہمارا کلم کھلا دشمن ہے، اس کی اتباع کر رہے ہیں۔ میرے بھائیو باقیات الصالحات کے لیے، آخرت کی زندگی کو سنوارنے کے لیے ہمیں رحمان کے بندے بننا ہوگا اور شیطان کے وسوسے سے اور شیطان کے خواب کے جو ہے بہکاوے اور پھسلاوے سے بچنا ہوگا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اذا مات الانسان انقطع عمله، جب انسان مر جاتا ہے تو اس سے عمل کا سلسلہ ختم ہو جاتا ہے۔ معلوم کیا ہوا کہ جب ہم زندہ رہیں تو زیادہ سے زیادہ اعمال کرنا، نیک صالح اعمال، اور اسی طریقے سے جو ہے نمازوں کی پابندی، ذکر الہی کی پابندی، قرآن مجید کی تلاوت کی پابندی، نماز جمعہ کی پابندی، عیدین کی نمازوں کا اہتمام، یہ تمام اعمال صالحہ ہیں، اذکار مسنونہ، جی قرآن مجید کی تلاوت، دعاؤں کا اہتمام، یہ تمام چیزیں ہمیں آخرت کی طرف لے جانے والی ہیں۔ اللہ کے رسول نے فرمایا اذا مات الانسان انقطع عنہ عمل، اس سے عمل کا سلسلہ، جب انسان مر جاتا ہے تو اس سے عمل کا سلسلہ منقطع ہو جاتا ہے، ختم ہو جاتا ہے، الا بالصلاح، مگر تین ذرائع ایسے ہیں، تین وسائل اور اسباب ایسے ہیں جن کا
کا جن کے سوال کا سلسلہ جاری و ساری رہتا ہے الا من صدقت جاریہ، صدقے جاریہ ہم کر کے جا رہے ہیں۔ اللہ سبحانہ و تعالی نے فرمایا وانفقوا مما رزقناكم من قبل ان ياتي احدكم الموت، خرچ کرو جو ہم نے تم کو رزق دیا ہے، جو ہم نے تم کو روزی دیا ہے قبل اس کے کہ تمہارے پاس موت آ جائے، مرنے سے پہلے خرچ کیا ہے اپنے وہی مال میں سے جس سے بڑی محبت کرتا ہے، جس کو حاصل کرنے کے لیے 24 گھنٹے کوشش کرتا ہے، جس کو حاصل کرنے کے لیے بڑی ارتریزی کرتا ہے، اسی رزق میں سے جو اللہ نے دیا ہے اللہ کے راستے میں خرچ کرو۔ صدقہ جاریہ کی بڑی شکلیں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث کی روشنی میں، مسجد کی تعمیر کر دیا، مدرسے کی تعمیر کر دی، مسافر خانے، سرائے جس سے لوگ عام استفادہ کر رہے ہیں، کنواں کھدوا دیا، بور ویل لگوا دیا، اور اسی طریقے سے نل، اور جیسے بھی یعنی صدقہ جاریہ کی شکلیں ہمارے ملک عام میں ہوں لوگ اس سے استفادہ کر رہے ہیں۔ تو یہ مال جو اللہ نے دیا اپنی زندگی میں اپنے ہاتھ سے خرچ کرنا، مرنے کے بعد جی کوئی 10واں کر رہا ہے، کوئی 20واں کر رہا ہے، کوئی فاتحہ سنت کر رہا، کوئی یہ کر رہا ہے، یعنی جو ہے میت یا ورثہ۔ میرے بھائیو ہم نے اپنی زندگی میں اپنے جیتے جی جو کر لیا، ایک روپیہ ہی کیوں نہ ہو، 1000 یا اس سے استطاعت 1 لاکھ، جتنا بھی ہم نے اپنے ہاتھوں سے مسجد میں اینٹ لگائی، مسجد میں جو ہے جو خرچ کیا ہے اس کا صدقہ، اس کا ثواب اور اس کا نیکی جو ہے جاری رہے گا۔ تو ہمیں اپنی زندگی میں مرنے سے پہلے صدقہ جاریہ کرنے کی کوشش کرنی چاہیے، اور او علم ينتفع به، ایسا علم چھوڑ کر کے گیا جس سے لوگ فائدہ اٹھا رہے ہیں، ایسا علم، کتاب لکھ کر کے، اہل علم ہے، کتاب لکھ کر کے گیا، اس کتاب سے لوگ راہ راست پڑھا رہے ہیں، عقیدے کی اصلاح کر رہے ہیں، نمازوں کی پابندی کر رہے ہیں، یا اس کی تلاوت میں، اس کی کتابت میں، اس کی اشاعت میں حصہ لیا، تو اس کو بھی وہی اجر و ثواب ملتا رہے گا۔ اور تیسرا نسخہ صدقہ جاریہ کا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا، جو میرے بھائیوں ہم میں سے ہر ایک کو اس سے صدقہ ہے، اولاً صالحاً یدعو لہ، یا نیک لڑکا چھوڑ کر کے جا رہا ہے جو اس کے لیے دعا کرے، میت کے لیے دعا کرے۔ اس حدیث سے دو اہم مسئلے کی، یعنی اہم مسئلہ معلوم ہوتا ہے جس کی وضاحت کر کے میں اپنی بات کو ختم کروں گا، جو جس کا دونوں کا تعلق جو ہے ہماری اخروی زندگی سے ہے، وہ یہ کہ ہماری اولاد نیک ہو، ولدین صالحین، ہم اپنی اولاد کو نیک بنائیں۔ آج میرے بھائیو ہمارے نوجوانوں میں صالحیت کا فقدان ہے، اس کی بہت سی وجہیں ہیں، ان میں سے ایک اہم مجھے یہ ہے کہ ان کی صحبت، ان کی مجالست، یعنی ان کی اٹھک بیٹھک برے لوگوں کے ساتھ ہے، یہ بہت ہی معاشرے کا اہم ناسور ہے جس کا علاج ضروری ہے، اور اس کی مسئولیت اور اس کی ذمہ داری سب سے پہلے والدین پر اور سرپرستوں پر ہے کہ وہ اتنی نظر رکھیں کہ میرا بیٹا کھیل کس کے ساتھ بیٹھتا ہے، میرے بچے کس کے ساتھ کھیلتے ہیں، کب گھر میں آتے ہیں، کب جاتے ہیں، کیا ٹیلی فون پر کیا یعنی گفتگو کرتے ہیں، کیا میسج بھیجتے ہیں، شرعی، غیر شرعی، دینی یا نایانی یا فلمی یا مخرب اخلاق، ان تمام چیزوں پر نظر رکھنا ایک باپ کی، ایک سرپرست کی اہم ذمہ داری ہے۔ آج سوشل میڈیا اور اس طریقے سے واٹسایپ، ای میل اور انٹرنیٹ، ایسے مخرب اخلاق آلات
کو جو ہے جیب میں ہاتھ میں موجود ہے, جس سے نوجوان نسلیں تباہ ہو رہی ہیں, خواہ ہو لڑکے ہوں یا لڑکیاں. اللہ سبحانہ تعالیٰ رسول نے فرمایا کہ نیک لڑکا خواہ ہو لڑکی ہو بچہ ہو بچے نیک بڑا کر کے جائیں, آج اس کے اعلیٰ تعلیم کے لیے, اس کی صحت کے لیے, اس کے بیماری پر علاج کے لیے آج ہم بے شمار پیسے خرچ کرتے ہیں, لیکن ہم صالحیت پر کڑی نظر نہیں رکھتے ہیں. یہ ہماری جو ہے دنیا کے اندر بھی ناکامی اور آخرت کے اندر بھی ناکامی کا سبب ہے. اس لیے ہمیں اپنے اولاد کو صالح بنانے کی فکر کرنی چاہیے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہم کو اور آپ کو نہیں بلکہ انبیاء کرام جیسے لوگوں کو مخاطب کر کے بیان فرمایا وَأْمُرْ أَهْلَكَ بِالصَّلَاةِ وَاصْطَبِرْ عَلَيْهَا, کہ خود اپنے اہل و عیال کو نماز کا حکم دو اور اس پر جمع رہو. اللہ سبحانہ و تعالی نے فرمایا یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا, کہ اے مومنو تم اپنے آپ کو اور اپنے اہل و عیال کو جہنم کی آگ سے بچاؤ. یہ مسئولیت اور یہ ذمہ داری ایک باپ کی ہے, سرپرست کی ہے, کہ اپنے اولاد کو صالح بنائیں. اور صالح کیسا ہو, یدعو لہ, جو مرنے کے بعد اس کے لیے دعا کرے. اس حدیث سے دوسرا اہم مسئلہ یہ معلوم ہوتا ہے کہ ہمیں اپنی اولاد کو دعائیں سکھانا چاہیے. میرے بھائیوں, آج ہم فخر سے کہتے ہیں کہ میرا بچہ فرفر انگریزی بات کر رہا ہے, فرفر دیگر زبانوں میں بڑا اسے تجربہ ہے, لیکن افسوس یہ ہے کہ اسے دعائیں ہی یاد نہیں, اسے جو ہے اذکار مسنونہ ہی یاد نہیں ہے, نماز کے طریقے نہیں معلوم ہیں, قرآن مجید کی آیتیں یاد نہیں ہیں, قرآن مجید پڑھنا نہیں آتا ہے. یہ ہم والدین کی بدنصیبی ہے کہ ہم اپنی اولاد کو بنیادی اسلامی تعلیم سے, قرآن مجید کی تعلیم سے, دعاؤں کی تعلیم سے محروم رکھ رہے ہیں. میرے بھائیوں اور بزرگوں, طرف کلامی محسوس ہوتی ہوگی لیکن یہ طرف نہیں ہے, یہ حقیقت ہے کہ آج ہمارا بچہ دنیا کے بڑے بڑے تعریف اور بڑے بڑے ریکارڈ اور بڑے بڑے جو ہے چیزوں کا بڑا اچھا علم رکھتا ہے, لیکن قرآن یاد نہیں, لیکن اسے دعائیں یاد نہیں ہے. مختلف گزشتہ جمعہ کے اندر میں نے کہا کہ آج شادی بیاہ کے موقع پر بڑی بڑی تیاریاں ہوتی ہیں, کہا یہ ہونا چاہیے وہ ہونا چاہیے. میرے بھائیوں, وہاں اس موقع پر بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے دولہا کے لیے دعا یاد کرنے کا حکم دیا ہے, دعا سکھلانے کا حکم دیا ہے, بسم اللہ, جس سے اس کی ایک نسل دنیا کے اندر آنے والی ہے اسے یاد کرنے کی بھی ترغیب دلانا چاہیے. یہ جو ہے اہل علم کی, اسی طریقے سے سرپرستوں کی اہم ذمہ داری ہوتی ہے. اللہ کے رسول نے فرمایا بسم اللہ اللہ جنب الشیطان وجنب الشیطان ما رزقتنا, یہ دعا پڑھ لیا شیطان کے حربے سے محفوظ, اس کو یاد کرنے کی ضرورت ہے. آج بڑے بڑے کام بہت بہترین شادی خانہ ہونا چاہیے, یہ ولی میں یہ ہونا چاہیے, یہ لباس ہونا چاہیے, یہ دہیز ہونا چاہیے, اس کو یاد دلاتے ہیں, اس کی طرف ترغیب دلاتے ہیں, لیکن یہ دعا یاد کر لو شیطان سے محفوظ رہو گے, تمہاری نسل نیک رہے گی, تم شیطان کے جو ہے حصے داری سے محفوظ رہو گے. اس کی طرف بہت کم توجہ ہوتی ہے. یہ سب اسی وقت ہوگا میرے بھائیوں جب ہمارے معاشرے کے اندر صالحیت پیدا ہوگی, آخرت کی فکر پیدا ہوگی. ہم دینی بنیادی کم از کم, میں یہ نہیں کہتا کہ آپ انجینئر نہ بنیں, ڈاکٹر نہ بنیں, عصری علوم سے آراستہ نہ ہوں, لیکن ضروری یہ ہے کہ ہم اسلامی بنیادی تعلیمات سے اپنے آپ کو, اپنی اولاد کو مزین کریں, آراستہ کریں, بلکہ اس کے لیے خود نگرانی کریں اور اس کو مکلف کریں کہ جب تک تم سورہ فاتحہ نہیں سناؤ گے تمہیں تمہارا یہ مطالبہ نہیں مانا جائے گا, جب تک تم موعظتیں نہیں سناؤ گے, آیت الکرسی نہیں سناؤ گے, تمہیں کھانا نہیں کیا جائے گا. یہ تمام ایسے ذرائع ہیں جس سے ایک معاشرے
اصلاح ہو سکتی ہے، اگر ہمیں امن و آستی کا گھر مل سکتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، من عمل صالحا من ذکر او انثى فلنحيینه حیاۃ طیبہ، خوشحال گھر، خوشحال زندگی اسی وقت مل سکتی ہے جب ہم اسلامی سانچے میں، ایمان عمل کے سانچے میں اپنے آپ کو ڈھالے، اپنے اولاد کو ڈھالے۔ تو میں عرض یہ کر رہا تھا، اس حدیث سے دوسرا اہم مسئلہ جو آخرت کے لیے ہمارے لیے بڑا کارآمد ہے، ولد صالح، نیک لڑکا، ولد صالح یدعو له، جو اس کے لیے دعا کرے۔ کہا کہ اتنے آدمیوں کو بلا کر کے چہل کیا ہوں، کوئی فائدہ نہیں، کوئی فائدہ نہیں میرے بھائی۔ پانچ وقت نماز پڑھ رہا ہے، دعا کر رہا ہے، اپنے لیے بھی، اپنے مرحوم والدین کے لیے، اللہ کے رسول کی اس حدیث کی روشنی میں وہ اس کے لیے فائدہ مند ہوگا، لیکن اتنے کا خرچ کیا، اتنے کا کھانا کھلایا، اتنے کا وہ دیا، کوئی فائدہ نہیں ہوگا، کیونکہ شرعاً اس کا کوئی ثبوت نہیں ہے۔ شرعاً جو ثبوت ہے وہ یہ کہ اپنے والدین کے لیے صدقہ جاریہ کرے، یا یہ کہ وہ کیا کرے، دعائے مغفرت کرے، اللہ مغفر لی، اللہ مغفر لوالدی والمؤمنین والمؤمنات۔ یہ کب ہوگا؟ جب ہم اسے دنیا کے اندر صالح بنا کر کے، نیک بنا کر کے جائیں گے۔ میرے بھائیوں، یہ چند باتیں تھیں جو کتاب و سنت کی روشنی میں آپ کے سامنے کہی گئی۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، البیس من دار نفسہ وعمل لما بعد الموت، عقل مند وہ شخص ہے جو اپنے آپ کو، اپنے خواہشات نفسانی کو اپنے قابو میں کر لے، وعمل لما بعد الموت، اور مرنے کے بعد کی زندگی کے لیے جو ہے تیاری کرے، عمل کرے۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہم سب کو آخرت کی تیاری کرنے کی توفیق عنایت فرمائے، اعمال صالحہ، نمازوں کی پابندی، اسی طریقے سے جو ہے دیگر اعمال صالحہ کی پابندی کرنے کی توفیق عنایت فرمائے، ہمارے گناہوں کو بخش دے، ہمیں مزید نیک صالح عمل کرنے کی توفیق عنایت فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم، وتب علینا انک انت التواب الرحیم، برحمتک یا ارحم الراحمین، فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ اللہ تعالیٰ